आपसे दरखास्त पेश करते हैं। उन्होंने आपसे बहुत पहले जो गुफ्तगू हुई थी इकबाल के सिलसिले में, दिल चाहा कि वो ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाए। इकबाल का कलाम, उनकी शख्सियत, उनका जो भी आप आपने बात बता दी थी, आप लिख के दिए ना उनको पढ़ लेते हैं। مجھے یونیورسٹی چھوڑے ہوئے 26 سال ہو گئے۔ اس زمانے بھی میرے وجہان تھا، میدان تھا، اور ایک موضوع بن کر زندگی کا مقصود بن گیا تھا شاعری کے پیرائے میں ایک 100 سال تاریخ کا بیان کرنا، اور وہ تاریخ جو ان پر گزری لیکن وہ گزری تو نہیں کسی پر، میر پہ بھی نہیں گزری، مجھ پہ گزری۔ تو میرا مقصد میرا سرچشمہ حیات ہے یہ تھا۔ اسی دوران میں اسی سے میرا تعلق ہو گیا، نہ پڑھنا تھا نہ پوچھنا تھا، پڑھ لیا اتفاق سے بہت دیر سے۔ تو 19 سال میں نے زندگی پڑھایا، اس کے بھی 26 سال گزر گئے۔ اب یہ یہاں نہ کتاب ہے نہ کچھ مذاکرہ ہوا ہے، نہ میں کچھ سوچ سکا، نہ اس کے سامان تھے کچھ سمجھا گئی۔ میں کیا فرما رہے ہیں اس سے متعلق کچھ طرز کر ہی دوں گا۔ وہ یہ ہے کہ جس طرح نبیوں کو، پیغمبروں کو کسی عہد آمدہ کے متعلق تیار کیا جاتا ہے، اسی طرح اقبال کو بھی ان کے عہد کے لیے تیاری کا سامان، ان اقبال کے موضوع میں سامان خدا نے کیا، قدرت نے کیا، مشیت نے کیا۔ ان کا تعلق ہندوستان کے کیسے طبقے سے تعلق ہے جو دنیا میں اپنی ذہانت کے لیے مشہور ہے، اس مقام میں کوئی اب تک نہیں پہنچ سکا ہے۔ دن گئے برہمن جو ہے وہ اتنا بڑا ذہین ہے، اتنی بڑی ذہین قوم ہے وہ، اس ہندوستان کے 1000 سال تاریخ میں کبھی انقلاب نہیں ہونے دیا۔ تو اسی نسل میں اقبال کو پیدا کیا، اور بڑا منزاد ہے رادا شنائے شمس و تبریز است، بڑا منزادہ ہے، اس کے خدا نے چنا ہے، منتخب کیا ہے کہ اس ذہانت کا مظاہرہ کرے۔ لیکن
جو ہندوستانی تاریخ میں ان پر لے لیں علاج آگے اور پھر اس کا پریش پرداد کشمیر میں ہوئی ان کی والد دادا مسلمان ہوئے اور صوفی سلسلے میں منتقل ہوئے تو صوفیت صوفیزم کی آغوش میں اقبال کی پردیش پرداخت ہوئی اس لیے ان کا ذہن مذہبی دینی ابتدا سے رہا اور اس کے پرویز کے مطالعے بھی ان کے والد نے بڑی نگاہ رکھی ان پر کہ ان کا ذہن منتشر نہ ہونے پائے کہ سامان ہوگا ان کو استاد ہی ملے مولوی امیر حسن صاحب کی طرف انہوں نے اپنی زندگی اس کی نشو نما میں گزار دی اور ان کا احترام بھی اخبار کرتا تھا جب ان کا خطاب ملنے لگا تو نشوت لگائی کہ میں یہ خطاب نہیں منظور کرتا اگر میں منظور کروں گا رسول جب میرے استاد کو بھی خطاب دے گا اس کو شمس الرائے خدا خواہ ملا تو یہ دونوں بزرگوں کی صاحب نے پرویش پائی اور تیاری ہوئی اخبار کی اس ہندوستان کے پس منظر میں ایک پیغام دینے کی اس تیاری میں شروع میں اقبال کا وہ ہرن رہا جو سب کا راز آ رہا تھا میں داغ کو اپنی غزل اس طرح کی بھیجی نازے برائے اس میں تکرار کیا تھی خدائے اس کے بندے میں خدائے اس کے بندے خدائے اس کے بندے کی سرکار کیا تھی اب یہ شعر پڑھتے پڑھتے جب داغ اس شعر پہنچے کہ تمہارے پیامی نے سب راز کھولا خدائش میں بندے کی سرکار کیا تھی تو داغ وہ چھٹا کیا کدھر ہو گئے یہ تو شدید ممنوع ہے میرے لیے میں کہ میں تم راستہ اختیار کرو تم زور دی ہماری دروازے کی تم نے راستہ اختیار کر دیا خدا کا جو موضوع تھا اس راستے میں چل پڑے ہو اچھا انجمن ہمارے اسلام لاہور میں جب بڑے سالان جلسہ ہوا کرتے تھے تو اس میں اقبال بندے پڑھتے تھے مطلب پڑھا کہ زمانے کو جو سلسلہ بزرگان نیت ہو گئے دین وقت کچھ ہونے والا اور وہ جب انہیں غزل کے وہ مدنا پڑھا شعر پڑھا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قدم جو تھے میرے رخین فعال کے نگنی تو راستہ ملا اقبال کو راستہ ملا اور پھر ان کا سفر ہوا لندن کا اور وہاں انہوں نے اپنی تعلیم شروع کی تو اپنی روایت اپنا مزاج اپنی پوری طبیعت لے کے گئے وہاں اور اس ماحول میں ان کی کوئی شکست نہیں ہوئی ہمیشہ فتح ہوئی یعنی انہیں چھوٹے مچھے لندن میں بھی آداب سحر خیزی اس ماحول میں بھی اقبال نے اس روایت پر خیال رکھی جو ان کے آگے مشورہ ہونے والی تھی اور اس کے بعد انہوں نے تعلیم حاصل کی تو ان کا ایک رخ ملا پہلے ان کا فتحیت کا رخ تھا لیکن یہ بہت من میں اپنی ہمارا ایک نظر اور سب اپنا پچھلے ہوئی لیکن وہاں جا کے ان کا وہ جو لینن نے کہا ہے کہ کون سا آدم ہے اتنی جس کا خدا ہے وہ آدم خاطی جو ہے زیر سماوات مشرق کا خداوند سفیدان فرنگی اور مغرب کا خداوند درخشندہ فریضات نردئی یا قوم کی قوم یا ملک کی ماحول تو زرپرست ہے اس کی زربستی کے سائے میں ہندوستان کیسے نشو پا سکتا ہے تو رب البلّہ میں تو پھر وہ پیغام ہی پیغام ہے پھر تو وہ نظام جو خدا نے قرآن کے ذریعے سے اپنے محبوب کے ذریعے دنیا میں حل کرا کیا اس کا ذہن اقبال بالکل تیار ہو گئے اور پھر انہوں نے اسی پہ موضوع بنا لیا اب یہ ہے کہ اقبال کا نکل تو کہہ گئے لیکن کیا منشا تھا خدا کا کہ وہ ماحول ان کو نہیں ملا اور ان کو شکست ان کو اس بات کی تشویش رہی اس بات کا اس کی شکایت رہی ہے
कि वो जो कहते हैं मां पे मशक में आशनाय मन زمان بیگانه رفت میره دوسته میرم ولکه میره قومه جو سن رہی ہے پہ رہی ہے سمجھ رہی ہے سمجھ رہی ہے لیکن پھر وہ میرے پیغام گروہ تک نہیں پہنچی آشنائے من زمان بیگانه رفت از خمستانم تہی پیمانه رفت میں نے میخانہ کھولا اس میں آتے ہیں لوگ میرا خون بھرا ہوا ہے لیکن خالی پہ میں لکھ جاتے ہیں آشنائے من زمان بیگانه رفت از خمستانم تہی پیمانه رفت من سکوه خسروی او را دهم تاج قصرا زیر پائے او نهم اوش او دن بری خواهد زمن رنگ و آب شاعری خواهد زمن کم نظر بیتابی جانم ندید آشکارم دید پنہانم ندید تو جو پیغام اقبال کا جو شاعری میں ان کے بھرپور ہے اس کے طرف ان کے پڑھنے والوں کی نگاہ کم گئی اور اقبال کا کیا اشعار اقبال کی شاعری مجلسی آرائی مجلس آرائی کا دریا بن گئی مجلس میں اقبال کا شعر پڑھا جائے لگا مجھا کہ نہیں اور محفظ گمانے کے لیے ان کے پیغام پہ ان کے موضوع نہ بولنے والے کا نہ سننے والے کا یہ تھا یہ پیغام ہے اسے قبول کرنا ہو نہ دینے والا سمجھا تھا یہ نہ سننے والا وہاں اقبال تو وہ جو اقبال کہتے ہیں ساقی نائے میں جوانوں کو میری نظر بخش دے کیا تمنا اقبال کی وہ کہاں سے شروع کرنا چاہتے تھے اور کون سی قوم تیار کرنا چاہتے تھے وہ اس کے لیے ان کا پیغام نوجوانوں سے شروع ہوتا جوانوں کی میری نظر بخش دے میرا درد میرا سوز جگر بخش دے خرد کی غلامی سے آزاد کر جوانوں کو پیروں کا استاد کر خرد کی جائے غرابی سے آزاد کر جوانوں کو پیروں کا استاد کر تر اپنے پھڑکنے کی توفیق دے دلِ مصطفیٰ سوز صدیق دے تر اپنے پھڑکنے کی توفیق دے دلِ مصطفیٰ سوز صدیق دے میرے خلوت و انجمن کا نیاز میرے نالے نیم شب کا گداز امیدیں میری آرزویں میری امنگیں میری جستجویں میری یہی سب ہے یارب متائے فقیر اسی سے فقیری میں امیر میرے کارواہ میں لٹا دے اسے لٹا دے شکانے لگا دے اسے تو پیغام دقبال کا ذرے ذرے میں رگر رشے میں ان کے یہی تھا کہ بھائی وہ نسل تیار ہو وہ ملت تیار ہو جس کو تیار کر کے حضور تشریف لے گئے تھے اس کے بعد وہ مقام جو اس ملت نے کھو لیا اس کو حاصل کرنے کا بھرپور نظام اقبال کلام میں ہے لیکن وہ نظام پیچھا چلا گیا اور شاعری آگے اس کے فلسفے سے اس کے منطق سے لوگ بحث کرنے لگے لیکن اس کے پیغام عام کرنے کی وہ کوشش اور وہ فکر جو اقبال چاہتا